बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिरात मुस्तकीम न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 13 जून 2020 है। आज की अहम तरीन खबरों का आगाज़ इस अहम तरीन हदीस पाक से किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि आग किस पर हराम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या मैं तुम्हें बताऊं कि आग किस पर हराम है? वो हराम है इस शख्स पर जो अल्लाह और इसके बंदों से करीब है, इनसे नरम सलूक करता है और इनके लिए सहूलत मुहैया करता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें बेहतर तरीके से ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अब हम नज़र डालते हैं आज की कुछ अहम तरीन खबरों पर। दोस्तों, मेरी इस वीडियो को लाइक करके शेयर आगे लाजमी कर। पाकिस्तानी सफारतखाने रियाद ने तमाम पाकिस्तानी जो कि सऊदी अरब में मौजूद हैं एक अहम एलामिया जारी करके बताया है कि सऊदी अरब में मुकीम तमाम पाकिस्तानियों को इतला दी जाती है कि PIA ने अपनी खुसूसी परवाज़ों के टिकट की इजरा के लिए नई पॉलिसी बना ली है, जिसका इतलाक फौरी तौर पर हो चुका है। इसके मुताबिक तमाम पाकिस्तानी ये टिकट PIA के ऑफिस, मजाज ट्रेवल एजेंट्स, PIA की वेबसाइट और PIA के एप्लीकेशन के जरिए हासिल कर सकते हैं। टिकट के हसूल के लिए पाकिस्तानी सफारतखाना रियाद या कौंसलेट जनरल पाकिस्तान जद्दा आने की कतन ज़रूरत नहीं है। मज़ीद ये कि हुकूमत पाकिस्तान ने मुंदरजा झैल कुछ अहम परवाज़ों के बारे में बताया है कि जिसमें कहा गया है कि इस्लामाबाद, लाहौर, पेशावर और फैसलाबाद ये परवाज़ें सऊदी अरब से जाएंगी, जिसका नॉर्मल यानी इकनॉमी लेवल का जो टिकट है वो 1861 रियाल में मिल रहा है। इकनॉमी ख़ास का जो अच्छी टिकट्स है वो 2182 रियाल में मिल रही है। लिहाजा वो तमाम पाकिस्तानी जो कि अपने टिकट अपने लिए हासिल करना चाहते हैं वो पाकिस्तानी सफारतखाने और PIA की जो वेबसाइट, जिसकी तफसीलात दोस्तों मैं शेयर कर रहा हूँ कमेंट्स बॉक्स में, मैंने उसका लिंक पिन अप कर दिया है, आप उस पर ये मालूमात जान सकते हैं। ये कुछ अहम मालूमात आई थी पाकिस्तानी सफारतखाने की जानिब से जो तमाम पाकिस्तानियों से शेयर कर दी गई हैं। याद रखें, पाकिस्तानी सफारतखाने के इलामे के मुताबिक सिर्फ वही लोग टिकट लेने के अहल होंगे जिनको उदा के ज़रिए या तो मैसेज आया है या पाकिस्तानी सफारतखाने की जानिब से कोई कॉल आई है। इसके अलावा आपको किसी शख्स को पेमेंट देने की ज़रूरत नहीं है। लिहाजा आप तमाम हजरात वही अहल होंगे जिनको पाकिस्तानी सफारतखाना या उदा के ज़रिए मैसेज आया होगा, वही ये बुकिंग करवा सकते हैं। सऊदी अरब में अंदरूनी मुल्क यानी डोमेस्टिक फ़्लाइट्स जो कि वबाई मर्ज़ के कंट्रोल होने के बाद शुरू हो गई थीं, कुछ एरियाज़ जो कि मुतासिर ज़्यादा हुए हैं जैसे रियाद या दीगर इलाके, वहाँ पर दोबारा से पाबंदी लगने जा रही है। वो इलाके जहाँ पर ज़्यादा मुतासिर हो रहे हैं वहाँ पर फ़्लाइट्स की तादाद को कम किया जा रहा है। जैसे ताज़ा तरीन इतलात आई हैं कि कसीम से रियाद के लिए मुकम्मल फ़्लाइट्स कैंसिल कर दी गई हैं, जबकि जद्दा के लिए कसीम से पहले 7 फ़्लाइट्स चलती थी, अब उनकी तादाद कम करके 4 कर दी गई है। लिहाजा वो तमाम सऊदी शहरी हों या गैर मुल्की, अगर एहतियाती तदाबीर इख्तियार नहीं करेंगे, जो हालात बेहतरी की जानिब जा रहे थे वो रिटर्न भी हो सकते हैं। सऊदी एयरलाइन के तर्जुमान ने कहा है कि इस महीने के आखिर में मजीद इतलात ये आ रही हैं कि फ़्लाइट्स को मजीद क्या शेड्यूल जारी किए जाएंगे, उसमें कोई रद्दोबदल हो सकता है। सऊदी एयरलाइन ने कहा है कि जद्दा और हाइल के दरमियान फ़्लाइट्स का शेड्यूल बढ़ाया जा रहा है और पीर से बाकायदा फ़्लाइट्स में इजाफा किया जाएगा ताकि मुसाफिरों को जो दरपेश मसाइल हैं उससे निपटा जा सके। लिहाजा वो इलाके जहाँ पर वबाई मर्ज़ ज़्यादा फैल रहा है फ़्लाइट्स कम होती जा रही हैं और जो इलाके बेहतर हैं वहाँ फ़्लाइट्स के शेड्यूल में इजाफा हो रहा है। सऊदी अरब में मावन सेक्रेटरी सेहत डॉक्टर अब्दुल्ला ने कहा है कि आइंदा हफ्तों में कोरोना वायरस का फैलाव रोका जा सकता है। इसके लिए शर्त यह है कि हिफाजती और एहतियाती तदाबीर की पाबंदी सब मिलजुल कर करें और उस पर जम जाएं। सेक्रेटरी सेहत डॉक्टर अब्दुल्ला ने कहा कि रियाद समेत ममलिकत के मुख्तलिफ इलाकों में कोरोना वायरस के फैलाव में कमी की ताज़ा तरीन वाक़यात इसका सबसे बड़ा सबूत हैं। इस सिलसिले में उन्होंने बताया कि अगर आइंदा चंद हफ्तों में हिफाजती तदाबीर की पाबंदी सख्ती से कर ली गई तो वबाई मर्ज कोरोना पर काबू पाया जा सकेगा और इसका फैलाव रोका जा सकता है, जबकि लापरवाही बरतने से वबाई मर्ज का सिलसिला मजीद बढ़ जाएगा।
انہوں نے کہا کہ آئندہ آنے والے ہفتوں میں اگر ریاض میں یہی صورتحال رہی تو ریاض ریڈ زون میں چلا جائے گا اور حفاظتی اقدامات مزید سخت ہو سکتے ہیں، لہٰذا وہ تمام افراد جو کہ ریاض میں رہتے ہیں اگر آنے والے دنوں میں وزارت صحت میں انتہائی نگہداشت کے شعبے پر دباؤ زیادہ بڑھا تو ایسی صورت میں ریاض میں سخت حفاظتی اقدامات کیے جائیں گے۔ آئندہ کیا ہوگا ریاض کے سلسلے میں فیصلہ، اس کے بارے میں اعلیٰ حکام ہی فیصلہ کریں گے، مگر جو حالات اس وقت چل رہے ہیں وہ کوئی اچھی خبر نہیں لے کر آ رہے ہیں۔ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن پی آئی اے کی خصوصی پرواز جدہ سے 250 مسافروں کو لے کر لاہور روانہ ہوئی ہے۔ یاد رہے جمعرات کو 2 خصوصی پروازوں کے ذریعے 280 پاکستانی ملتان روانہ ہوئے تھے۔ قونصل جنرل خالد مجید اور کمیونٹی ویلفیئر اتاشی ماجد میمن مسافروں کو الوداع کہنے کے لیے جدہ ایئرپورٹ پر موجود تھے۔ وبائی مرض کرونا کے پھیلنے کی وجہ سے معمول کی بین الاقوامی پروازوں کے معطل ہونے کے بعد یہ جدہ سے پاکستان جانے والی 15ویں خصوصی پرواز ہے، لہٰذا وہ تمام غیر ملکی افراد خاص طور پر پاکستانی جو اپنے ملک واپس جانا چاہتے ہیں پوری کوشش کریں کہ فارم لازمی فل کر دیں، جس کا لنک میں نے کمنٹس باکس میں دے دیا ہے تاکہ آپ اپنے ملک میں جا سکیں۔ یاد رکھیں ریاض سے 14 خصوصی پروازوں کے ذریعے 2494 پاکستانی پہلے ہی وطن جا چکے ہیں۔ دمام سے بھی خصوصی پروازیں چلائی گئی ہیں۔ مزید ریاض میں پاکستانی سفارتخانہ اور جدہ میں پاکستانی قونصلیٹ پی آئی اے کے عملے کے تعاون سے سعودی عرب سے پاکستانیوں کی بحفاظت واپسی کے انتظامات کر رہے ہیں اور اس کے لیے فارم لازمی بھریں۔ انشاءاللہ جیسے ہی آپ کا نمبر آئے گا فوری طور پر آپ کو بھیج دیا جائے گا۔ جن افراد کے وزٹ ویزے یا بزنس ویزے پر آئے تھے وہ واپس نہیں جا سکے، ان افراد کو پہلی فرصت میں واپس بھیجا جا رہا ہے۔ سعودی عرب میں محکمہ صحت نے مختلف علاقوں میں اہم کارروائیاں شروع کر دی ہیں تاکہ وبائی مرض کو پھیلانے والے وہ تمام تجارتی مراکز کو بند کر دیا جائے جو کہ بار بار احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کے لیے کہنے کے باوجود احتیاطی تدابیر اختیار نہیں کر رہے ہیں۔ اسی طرح کی کچھ کارروائی مکہ المکرمہ میں الشرائع سیکٹرز میں ہوئی ہے، جہاں کھانے پینے کی اشیاء فروخت کرنے والے 3 مراکز کو ورکرز کے کرونا وائرس میں مبتلا ہونے کے شبے پر بند کر دیا گیا ہے۔ مکہ المکرمہ کے الشرائع بلدیہ کی تفتیشی ٹیمیں رپورٹ ملنے پر تجارتی مرکز میں پہنچیں۔ پوچھ گچھ سے پتہ چلا کہ میوہ جات، مٹھائیاں، عوامی طرز کے کھانے اور کھانے پینے کی دیگر اشیاء فروخت کرنے والے 3 تجارتی مراکز میں موجود ورکرز میں وبائی مرض کی علامات نظر آ رہی تھیں۔ ابتدائی معائنے کے فوراً بعد تینوں تجارتی مراکز کو بند کر دیا گیا ہے۔ ہدایت کر دی گئی ہے کہ جب تک تحریری اجازت نامہ نہ ملے اس وقت تک تینوں تجارتی مراکز بند رکھے جائیں گے۔ یاد رہے اس سے پہلے بھی میونسپلٹی نے یہاں پر کارروائی کی تھی اور مختلف جانور جو مذبح خانوں میں گوشت وغیرہ تقسیم ہوتا ہے وہاں پر وبائی مرض کے پھیلاؤ کے اقدامات دیکھے گئے تھے۔ اسی بنیاد پر بہت سارے اداروں نے کارروائیاں کر کے مختلف جو بڑے شاپنگ سینٹرز تھے اور مذبح خانے تھے انہیں بند کر دیا تھا۔ سعودی وزارت صحت کے ترجمان کا کہنا ہے کہ عید کے بعد سے وبائی مرض کرونا کے متاثرہ افراد میں 53% سعودی شہری اور 47% غیر ملکی شامل ہیں۔ متاثرہ افراد میں 66% مرد اور 34% خواتین شامل ہیں، 5% بزرگ اور جبکہ 10% بچے بھی اس میں مبتلا ہوئے ہیں۔ اب تک انتہائی نگہداشت میں لائے جانے والے افراد کی تعداد 1820 ریکارڈ کی گئی ہے۔ وزارت صحت کا کہنا ہے کہ آنے والے دنوں میں ٹیسٹوں کا دورانیہ بڑھ جائے گا، اسی لیے بہت ممکن ہے کہ آنے والے دنوں میں متاثرہ افراد کی تعداد بھی بڑھتی دکھائی دے۔ یہ اسی وجہ سے ممکن ہے کہ سعودی حکومت ہر لیول پر ٹیسٹ کر رہی ہے تاکہ وبائی مرض کو کنٹرول کیا جا سکے۔ سعودی عرب میں ریاض پولیس نے کاریں چوری کرنے والا 5 رکنی گروہ گرفتار کر لیا ہے۔ ریاض پولیس کے ترجمان کے مطابق دارالحکومت کے مختلف محلوں سے گاڑیاں چوری کرنے والے ایک 5 رکنی گروہ کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اس میں 3 سعودی شہری اور 2 مقیم مصری شامل ہیں۔ یہ عمر کے 30 سال سے 40 سال کے قریب بنتے ہیں۔ ملزمان نے ریاض کے مختلف علاقوں سے 15 سے زائد گاڑیوں چوری کرنے کا اعتراف بھی کر لیا ہے۔
اس سلسلے میں انہوں نے جو گاڑیاں چوری کی تھی وہ تمام کی تمام بازیاب کرا لی گئی ہیں اور ان کے کیس کو پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ پولیس نے کہا ہے کہ مملکت میں ہونے والے جرائم جو کہ ہر صورت میں کنٹرول کیے جائیں گے، کسی بھی سعودی شہری یا غیر ملکی جو بھی جرائم میں ملوث ہوگا قطعاً معاف نہیں کیا جائے گا۔ سعودی محکمہ موسمیات نے اعلامیہ جاری کر کے بتایا ہے کہ مملکت کے کچھ ایریاز میں گرد و غبار کے طوفان رہیں گے، کچھ علاقوں میں گرم موسم رہے گا اور کچھ ایریاز میں گرج چمک کے ساتھ بارشیں بھی ہوں گی۔ اس سلسلے میں انہوں نے بتایا کہ جازان، عسیر، البہا اور مکہ المکرمہ کے ایریاز میں گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے، جبکہ دیگر جو ایریاز ہیں وہاں موسم گرم رہے گا۔ خاص طور پر ایسٹرن کا جو ایریا ہے وہاں کافی گرمی دیکھی جا رہی ہے۔ دمام کے علاقے میں 47 ڈگری ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ کوریات کا ایریا نارتھ کے ایریاز میں 18 ڈگری ریکارڈ کیا گیا ہے۔ لہٰذا اسی بنیاد پر مملکت کے مختلف علاقوں میں ٹیمپریچر میں رد و بدل رونما ہو رہا ہے۔ دوستو میری ان ویڈیوز کو لائک کر کے شیئر آگے لازمی کر دیا کریں۔ آپ کی ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔